ہے جدی تاوکن ہے یہ جی امام رضا کا روزہ ہے بہت ہی روحانیت ہے اس کا پھر بہت ہی بڑی عمر میں ہستی ہے دوستو یہ میاں امام رضا کا روزہ ہے بہت ہی خوبصورت جگہ ہے سونا چاندی بہت ہی خوبصورت اس کے اوپر کام کیا گیا ہے نو ڈاؤٹ کہ ایک دیکھنے سے تعلق کرتی ہے جگہ سبحان ماشاء اللہ آپ ایران آئیں اور مشہد نہ آئیں تو سمجھیں آپ نے ایران نہیں دیکھا اس جگہ پہ آ کے اندازہ ہو رہا ہے مشہد جو ہے مشہد ہی ہے ماشاء اللہ میں تو اس کے کام کو دیکھ کر حیران ہوں بہت ہی خوبصورت کام امام رضا کا ایک احاطہ ہے جہاں پر کافی سارے کبوتر جمع ہیں اور بچے نے پکڑنے میں مصروف ہیں بس کھیلوں میں چلیں آپ پہن کے آگے
DJ bank aa gaya ja daddy pakad ja pakad یہ روزہ امام رضا پر روزانہ شام کے وقت صفائی کا عمل شروع کرتے ہیں تو اس کے اندر کافی زیادہ جو خادمین ہیں وہاں کے وہ اپنی ڈیوٹی لگواتے ہیں کہ اسے اس کے اندر اپنی شرف سمجھتے ہیں اسے صفائی کرنے میں تو اس کے لیے ایک چھوٹی سی تقریب کرتے ہیں اس کے اندر فارسی کے اندر کچھ کلام پڑھتے ہیں اور پھر یہ صفائی کا عمل شروع ہوتا ہے یہ منظر بھی ایک دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے بہت ہی خوبصورت منظر ہوتا ہے یہ امام رضا کے مزار پر میری حاضری بہت ہی خوبصورت جگہ ہے اس جگہ پہ ایسی روحانیت ہے کہ جسے الفاظوں میں بیان کرنا مشکل ہے ایسی کیفیت ہے دل کی تو میری بڑی خواہش ہے کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کروں میں نے جہاں تک ہو سکتا ہے اسے کور کیا ہے تاکہ آپ لوگ اسے دیکھیں اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں میرے فیملی کلاتھ کے پیج کو لائک کریں یوٹیوب چینل فیملی کلاتھ شکرگڑھ کو بھی سبسکرائب کریں مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں اللہ حافظ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں اللہ نگہبان